बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर रफ़ाक़ दारुल इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और अहम खबर शेयर करते हैं। पाकिस्तान के अवाम का पैमाना सब जो है वो लबरेज हो रहा है और जो कैदी इस वक्त जेलों में मौजूद हैं, सियासी कैदी, उनके लवाहकीन, उनकी फैमिलीज जो है वो भी अब फटने को हैं, बल्कि फट पड़े हैं और अब वो रजू कर रहे हैं आलमी इदारों के साथ, आलमी इंसानी हकूक़ की तंजीमों से वो बराह रास्त रजू कर रहे हैं और वो खतूत वहाँ से आ रहे हैं अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को। मेरा ख्याल है कि अगर ये सिलसिला यूं ही चलता रहा तो हम अपने ही पाँव पे कुल्हाड़ियाँ मार रहे हैं और हम अपने ही वतन को खुद रुस्वा कर रहे हैं, बेतौकीर कर रहे हैं, क्योंकि हम अगर जब तक ये गैर इंसानी सलूक करते रहेंगे, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ करेंगे और 6-6 माह से मई से हुआ वाक़या और उसके बाद से जो ज़िंदगियाँ अजाब हो चुकी हैं और लोग अपने जो प्यारों से नहीं मिल सकते, वो उसके बाद फिर एक नफ़रत जो है, एक गम और गुस्सा जो है वो बढ़ेगा और अब लोग हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ कहाँ जा रहे हैं? आलमी इदारों में जा रहे हैं, आलमी इंसानी हकूक़ की तंजीमों को जा रहे हैं, उनको खतूत लिखे जा रहे हैं। वो अब वापस खतूत लिख रहे हैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को और इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को, उनको मुतनब्बे कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ एक चार्जशीट बनती जा रही है, सिर्फ इसलिए कि पूरी की पूरी रियासत और हुकूमत और मशीनरी वो है वो सियासी इंतकाम पे लगी हुई है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन जिसे कहते हैं, उस पे लगी हुई है। मैं आपको कुछ खबरें आपके साथ शेयर करूंगा और उसके नुकसानात जो हैं वो किसको हो रहे हैं, वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंच रहा है, लेकिन हम अपनी जिद और अना और हड़दर्मी की वजह से हम दौड़े चले जा रहे हैं। तो पहले कुछ खबरें ले लें, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत को, वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की मकबूलियत मुझे ये ख़त्म करके दिखाएं, ये हुक्म हुआ है कि इमरान खान का नाम लेवा कोई ना हो, ये हुक्म हुआ है, बस आप इसको फितना डिक्लेयर कर दिया हमने, इसको फितना डिक्लेयर करके इसको ख़त्म कर दें। ये ऐसी ऐसी होलनाक बातें सुनने को मिल रही हैं कि यकीन करने को दिल नहीं करता, लेकिन फिर वाक़तन काउंटर चेक किया जाता है तो कहते हैं नहीं जनाब, बिल्कुल इसी तरीके से इमरान खान साहब का नाम भी सुनना पसंद नहीं कर रहे, उनका चेहरा भी नज़र नहीं आना चाहिए, उनकी शक्ल नज़र नहीं आनी चाहिए, उनका नाम नज़र नहीं आना चाहिए। इस तरह की बातें हैं जो कि मुमकिन नहीं है। बहरहाल कुछ खबरें आपसे शेयर करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आपको बताएंगे कि ये बैकडोर पे हो क्या रहा है, पस्से पर्दा क्या चल रहा है और हकीकत क्या है। सूरत हाल ये है कि जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी साहब और दीगर ऑनरेबल जजेस के खिलाफ जो कंप्लेंट्स आई थी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास बुला लिया गया है और जो लाइक माइंडेड लोग हैं उनके ज़रिए ये खबर फैलाई जा रही है, मुसलसल फैलाई जा रही है कि जनाब जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी साहब को फ़ारग किया जाना मकसूद है। अब ये है वो चीज़ जो कि ख़तरनाक है कि अभी इजलास हुआ नहीं और इजलास से पहले ही जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अरकान हैं, उनकी तरफ से जो अंदर से खबरें आ रही हैं, वो या तो मिस रिपोर्टिंग है, तो इसकी तरदीद कर देनी चाहिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को और सुप्रीम कोर्ट के जो है तर्जुमान जो हैं उनको कर देनी चाहिए, चीफ जस्टिस साहब के नोटिस में लाना चाहिए कि अभी तक इजलास नहीं हुआ और उससे पहले ही ये खबर फैल चुकी है कि जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी साहब के खिलाफ उनको फारिग करना मकसूद है। तो इसलिए माजी में भी चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब के खिलाफ भी इसी तरीके से रेफरेंस फाइल हुआ, चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के खिलाफ भी हुआ, तो वो दोनों जो रेफरेंस थे वो रद्दी की टोकरी में गए और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बिलाखिर मामला आया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से। तो अब भी सेम वही चीज़ है, अगर जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी साहब ने हर चीज़ डिक्लेयर की हुई है और जब डिक्लेयर की हुई है तो मसला सिर्फ लड़ाई कहाँ से शुरू हुई थी, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब के खिलाफ और जस्टिस नकवी साहब के खिलाफ लड़ाई और दुश्मनी वहाँ से शुरू हुई कि क्यों ख़त लिखा, क्यों नोट पुट किया पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 दिन के अंदर आम इंतखाबात करवाने के हवाले से। वो एक दर्द है, उस दर्द को इस तरीके से पूरा करने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल मुझे लगता नहीं है कि ये मामला जो हैं उससे आगे बढ़ेंगे। इस तरीके से आप किसी ऑनरेबल जज को फारिग कर सकते हैं और वो भी जो पर्सनल मोटिवेटेड एजेंडा हो, और उसकी वजह यह कि उससे पहले तो ना ही मुस्लिम लीग नवाज और फिर खुफिया तौर पे जिस तरीके से कॉल्स रिकॉर्ड करके उनको ट्विस्ट किया गया वो भी हमारे सामने है। तो ये काम या तो सारों के लिए कानून एक होगा या फिर किसी के लिए भी नहीं होगा। ये चीज़ें चल रही हैं। आगे बढ़ते हैं जी। असल मामला जो है, क्योंकि इमरान खान साहब की मकबूलियत दिन ब दिन ऊपर जाती जा रही है। क्या वजह क्या है? पहले इमरान खान साहब के बारे में ये कहा गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में
پہلے کہا گیا 2018 کا الیکشن چوری ہو گیا. یہ صرف اب نہیں کہا گیا، بلکہ سب سے پہلے کہا گیا کہ ان کو تو جنرل پاشا نے بنایا ہے. جنرل پاشا صاحب بھی چلے گئے، ریٹائر ہو گئے، اور وہ پتہ نہیں کہاں دنیا کے کس نکڑ پہ بیٹھے ہیں، لیکن وہ جی جنرل پاشا صاحب نے ان کو بنا کے گئے تھے. اس کے بعد پاشا صاحب کے بعد آئے تو اگلے DGI کا نام لے دیا، جنرل رضوان کا نام لے دیا کہ جی یہ جنرل رضوان نے سارا کام کیا ہے. اس سے پیچھے اس سے پہلے جنرل ظہیر تھے، جنرل ظہیر اسلام کا نام لے دیا کہ یہ سب کچھ جنرل ظہیر کروا رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کو جنرل ظہیر نے تیار کیا. جنرل ظہیر کے بعد جنرل رضوان آ گیا، پھر ان کے کھاتے میں ڈال دیا گیا. جنرل رضوان کے بعد جنرل نوید مختار آئے، ان کو شکر ہے انہوں نے بچائے رکھا، لیکن DGC جنرل فیض تھے، ان کے کھاتے میں ڈال دیا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف خود تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ جنرل فیض اور ان کے لوگ کریں، انہوں نے ان کو سنبھالا دیا ہوا. جنرل فیض بھی چلے گئے، رجیم چینج آپریشن بھی ہو گیا، اور ہر روز ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف اور عوام کے درمیان جو تعلق ہے وہ جڑا ہوا ہے. پچھلا ولاگ ضرور سن لیجیے گا، اس میں نے وجہ بتا دی ہے کہ اصل غم و غصہ پاکستان کے عوام کے اندر ہے کیا، کیوں پاکستان کے عوام جو ہیں وہ نگلیکٹڈ لوگوں کو کیوں نہیں ایکسیپٹ کر رہے، اور کیوں میاں صاحب کے قریب نہیں جا رہے، کیوں مسلم لیگ نواز کے قریب نہیں جا رہے ہیں، جن کے بارے میں پلان کر لیا گیا ہے کہ ان کو ہم نے مرکز میں حکومت دینی ہے اور پنجاب میں بھی حکومت دینی ہے. یہ ممکن نظر نہیں آ رہا، دور دور تک نظر نہیں آ رہا، لیکن ضد ہے، اور اس ضد میں سوائے اس کے کہ نقصان ہوگا اور تو کچھ نہیں ہونا. اس کی ریزن ہے کہ جو مقبولیت کا پیمانہ ہے، یہ جو لیٹسٹ ایک اور سروے ہے، اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 61% پہ کھڑی ہے، اور مسلم لیگ نواز جو ہے پنجاب میں وہ 22% پہ کھڑی ہے. یہ نیا سروے جو ہے یہ ڈسٹرکٹ لاہور کا ہے، تو ڈسٹرکٹ لاہور میں یہ ہے، تو باقی صوبوں میں پنجاب کے باقی حصوں میں کیا ہوگا وہ بھی آپ کے علم میں ہے. اب ہو یہ رہا ہے، میں آپ کو ایک خط میرے سامنے پڑھا ہے. اب ورلڈ میڈیکل ایسوسی ایشن نے پاکستانی معالج یعنی کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے، اور ورلڈ میڈیکل ایسوسی ایشن نے آج مقامی حکام کو بھیجے گئے ایک خط میں پاکستان کی ممتاز معالج ڈاکٹر یاسمین راشد کی نظر بندی پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. یہ ایک خط موصول ہوا ہے صدر مملکت کو، ورلڈ میڈیکل ایسوسی ایشن کے صدر کی طرف سے صدر مملکت کو خط موصول ہوا ہے، پرائم منسٹر کو ہوا ہے یہ مطالبہ، اور انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کو لکھا گیا ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد کا معاملہ، اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کل ہی چیلنج کیا ہے کہ جناب اگر اتنی ہمت ہے تو نواز شریف صاحب میرے مقابلے میں الیکشن لڑیں، مجھے ذرا رہا کریں، اور پھر دیکھ لیتے ہیں کون کتنے پانی میں ہے ان پچھلے 4-5 سالوں میں. تو یہ سچویشن چل رہی ہے جی. ورلڈ میڈیکل ایسوسی ایشن نے آج مقامی حکام کو بھیجے گئے خط میں پاکستان کی ممتاز معالج ڈاکٹر یاسمین راشد کی نظر بندی پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے. 70 سالہ ان کی عمر ہے، اور کینسر کی وہ پیشنٹ ہیں. فی الحال 9 مئی کو فسادات کے خلاف کریک ڈاؤن کے دوران مبینہ طور پر اپنی اشتعال انگیز تقرری کی وجہ سے انتظامی حراست میں ہیں. تو WMO یعنی کہ ورلڈ میڈیکل ایسوسی ایشن کا خیال ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد اپنی رائے کے اظہار کے لیے حراست میں لینا آزادی اظہار کے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، جیسا کہ انسانی حقوق کے عالمی اعلامیہ کے آرٹیکل 19 میں بیان کیا گیا ہے. تو یہ صورتحال ہے. کینسر کی وہ پیشنٹ ہیں، اور 2020 میں اس کی تشخیص ہوئی کینسر کی، اور ڈاکٹر یاسمین راشد نے اپنی کمیونٹی کی خدمات جاری رکھی، اور ہمیں معلوم ہوا ہے کہ انسداد دہشتگردی کے تعلق ATC نے حراست میں رہتے ہوئے انہیں کینسر سے متعلق علاج کروانے کی اجازت بھی نہیں دی. اس کی اجازت دی جائے اور ان کو رہا کیا جائے، اور مناسب طبی دیکھ بھال بھی ان تک رسائی دی جائے. تو یہ خطوط لکھے گئے ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب کے لیے. خط لکھا گیا صدر مملکت، وزیر اعظم کو تو لکھا ہی گیا، لیکن یہ عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی لکھا گیا، جس کی وجہ سے مسائل زیادہ پیدا ہو رہے ہیں، پاکستان کے لیے مصیبت بنتی جا رہی ہے. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں جی. اب آتے ہیں کہ دوسری جانب ہم اس لڑائی میں پڑے ہوئے ہیں، آپس میں لڑ کے مر رہے ہیں، اور جبکہ اسرائیل کا معاملہ، فلسطین کا معاملہ، وہاں پہ اتنی بڑی بڑی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، اس میں پاکستان کو کوئی نہیں پوچھ رہا. کل ایک واردات ڈالنے کی کوشش کی گئی، اقوام متحدہ میں 2 کام ایک تیر میں 2 شکار کرنے کی کوشش کی گئی، اور امریکہ کی قرارداد تھی، اور امریکی قرارداد کو چائنا اور رشیا نے ویٹو کیا ہے، اور وہ اس بنیاد پہ کیا ہے کہ اگر یہ امریکہ کی قرارداد کل منظور ہو جاتی
تو جو فلسطین اور اسرائیل دو ریاستی حل ہے، یعنی کہ فلسطین کی ریاست بھی ہوگی اور اسرائیل کی بھی ہوگی، تو وہ دو ریاستی حل جو ہے وہ کل ختم ہو جانا تھا. یعنی فلسطین کا وجود اگر یہ قرارداد منظور ہو جاتی، چائنا کہتا ہے، چین کے سفیر نے کہا، تو پھر فلسطین کا وجود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا اور وہ بے وطن ہو جانے تھے. اس لیے یہ قرارداد ویٹو کی گئی ہے کہ یہ چیز نہیں ہو سکتی. اور اس میں وہ بتاتے ہیں کہ اس امریکہ کی اس قرارداد میں 100% جو ہے وہ تحفظ فراہم کیا گیا تھا اسرائیل کو، اور فلسطین کے بارے میں اس میں کچھ بھی نہیں تھا. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں جی، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور اسی لیے انہوں نے کہا کہ یہ قرارداد ہم نے منظور نہیں ہونے دی. اور اس کی دوسرا جو نشانہ بننا تھا، اگر یہ قرارداد آج منظور ہو جاتی تو کل کو کیا ہونا تھا، کیونکہ کشمیر بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے اور وہ ایگزیکٹ یہی مسئلہ ہے. اقوام متحدہ نے گارنٹی دی ہوئی ہے کشمیریوں کو، اقوام متحدہ نے گارنٹی دی ہوئی ہے فلسطینیوں کو، لیکن اب چونکہ دونوں بڑے لوگ ہیں اور دونوں کا اثر رسوخ ہے، نہ کشمیر کی قراردادوں پہ عمل درآمد ہو رہا ہے اور نہ ہی فلسطین کے بارے میں قراردادوں پہ عمل درآمد ہو رہا ہے. ادھر اسرائیل کہتا ہے کہ میں سب کچھ ہوں، ادھر انڈیا کہتا ہے میں سب کچھ ہوں، اور جو میں کروں گا وہی آگے بڑھے گا. تو لہٰذا جناب یہ چیزیں چل رہی ہیں اور یہ خبریں ہیں، تو دیکھیں آگے آگے ہوتا ہے کیا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.